السلام علیکم ویورز، میں ڈاکٹر لائق ہوں اور آپ اپنا چینل الحمید کلینک دیکھ رہے ہیں۔ پچھلی دفعہ ہم نے بات کی تھی لیرنگس کے اوپر۔ ہم نے اس کی ساخت کو دیکھا، ہم نے اس کی انفیکشنز کو دیکھا، ہم نے اس کی پوری انیٹمی جو ہے نا وہ ڈیٹیل میں ڈسکس کی۔ وہ اس لیے کی کہ ہمیں سمجھ آ سکے کہ جو اس کی بیماریاں ہوتی ہیں وہ کس طرح کی ہوتی ہیں۔ پھر ہم نے کچھ ایکیوٹ لیرنجائٹس کی بات کی، کرونک لیرنجائٹس کی بات کی، فورن باڈی کی بات کی، کچھ احتیاطی تدابیر کی بات کی، وغیرہ وغیرہ۔ آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں لیرنجیل اسٹرائڈر کے اوپر۔ لیرنجیل اسٹرائڈر ایک ایسی خوفناک آواز کو کہتے ہیں جو سانس میں اور گلے میں رکاوٹ ہونے کے بعد شروع ہو جاتی ہے۔ اب اس میں آواز کی مختلف قسمیں ہو سکتی ہیں، جیسے اگر تو سانس کی نالی بند ہو رہی ہے تو اس میں کالی کھانسی کی طرح کی آواز بھی آ سکتی ہے، یا اگر کوئی فورن باڈی اندر چلی گئی ہے، مثلا بچوں میں اکثر دیکھا ہے کہ کھلونوں کی جو سیٹی ہوتی ہے چھوٹی ساری، وہ بچہ نگل لیتا ہے اور وہ سانس کی نالی میں جب چلی جاتی ہے تو پھر وہ وسل کی آواز نکلتی ہے۔ اسی طرح ویز کی آواز بھی ہو سکتی ہے، ہورسنیس کی آواز بھی ہو سکتی ہے۔ سانس بالکل بند ہو رہی ہو تو جیسے آپ کوشش کر کے بھی آواز نہیں نکال پاتے، ایسی بھی آواز ہو سکتی ہے۔ لیکن اسٹرائڈر کا مطلب یہ ہے کہ یہ خوفناک آواز ہوتی ہے، اور یعنی اس چیز کا پتہ دیتی ہے کہ رکاوٹ بہت زیادہ ہے اور یہ خطرناک بھی ہو سکتی ہے۔ تو آج ہم اسٹرائڈر کے بارے میں کچھ معلومات لیں گے۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے لیرنجیو ملیشیا۔ لیرنجیو ملیشیا یہ بچوں میں ہوتا ہے، کیونکہ جو آلہ صوت ابھی ڈیولپ نہیں ہوا ہوتا اور اس کے سافٹ ٹیشو ابھی امیچور ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ لیرنگس کے اندر رکاوٹ پیدا کرتے ہیں، اور جب یہ رکاوٹ پیدا ہوتی ہے تو سانس کی تکلیف شروع ہو جاتی ہے، سانس بند ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات یہ بڑی جان لیوا ہوتی ہے چھوٹے بچوں میں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو سافٹ ٹیشو ہوتا ہے نا، جو گوشت کے لوتھڑے ہوتے ہیں، وہ ابھی چونکہ ڈیولپ نہیں ہوئے تو وہ لٹک رہے ہوتے ہیں، سافٹ ہوتے ہیں، تو وہ یہ رکاوٹ پیدا کرتے ہیں۔ اس کو لیرنجیو ملیشیا کہتے ہیں۔ دوسری وجہ اس میں انفیکشن بھی ہو سکتی ہے، جو اڈلٹس میں ہوتی ہے، بڑوں میں ہوتی ہے، یا بچوں میں بھی ہو سکتی ہے۔ یہ انفیکشن کیا کرتی ہے؟ یہ ٹریکیو برونکائٹس، لیرنجیو ٹریکیو برونکائٹس پیدا کرتی ہے، یعنی وہی آئٹس میں نے آپ کو بتایا کہ انفلمیشن ہوتی ہے۔ لیرنجیو برونکو، جو لیرنجیو کا مطلب ہے لیرنکس والی، برونکیوم کا مطلب کوئی برونکس بیچ میں انوالو ہو جاتی ہے، اور ٹریکیا جو نا وہ ٹریکیا۔ تو یہ سانس کی نالی کی انفیکشن کیا کرتی ہے کہ میوکوزا کو تھک کر دیتی ہے، سویلنگ ہو جاتی ہے، انفلمیشن ہو جاتی ہے، لال سرخ ہو جاتی ہے، اور وہ سانس کی نالی کو بند کر کے تو اسٹرائڈر پیدا کرتی ہے، جس سے سانس کے بند ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تیسری چیز فورن باڈی ہے۔ فورن باڈی بچوں میں تو عام طور پہ ہم نے دیکھا ہے کہ کھلونوں کے جو نیچے سیٹی لگی ہوتی ہے چھوٹی ساری، یہ بالکل آدھے سینٹی میٹر 1 سینٹی میٹر کے سائز کی ہوتی ہے، وہ بچہ دانتوں سے نکال کے منہ کے اندر جب لے کے جاتا ہے تو وہ غلطی سے سانس کی نالی میں چلی جاتی ہے، جس سے سانس میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے، اور یہ بڑا الارمنگ ڈینجرس صورتحال ہوتی ہے۔ اس میں فوری طور پہ اس کو ہمیں نکالنا ہوتا ہے، ورنہ پھر وہ جان لیوا بھی ہو سکتی ہے۔ بڑوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر کھانا کھاتے ہوئے لقمہ سانس کی نالی میں چلا جاتا ہے۔ وہ آپ جب دیکھتے ہیں کہ کوئی بندہ آپ کے ساتھ کھانا کھا رہا ہے اور اس کو سٹریس ہو گیا، ایک دم سے وہ چھاتی کو ہاتھ رکھ کے اور بڑی مشکل سے وہ کھانسنے کی کوشش کر رہا ہے، تو جو پاس بیٹھے لوگ ہوتے ہیں ان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس کو کوئی مشکل ہے، یہ کوئی اس وقت کسی مشکل میں آ گیا، تو پھر اس کو وہ پکڑ کے تو ایسے یہ والی جگہ پہ زور سے دباتے ہیں، پیچھے سے پکڑ کے نا ایسے کلاوا لگا کے تو اس کو دباتے ہیں، اور اس سے
وہ وامٹ آؤٹ ہو جاتا ہے اور اس سے جان بچ جاتی ہے. اور اگر یہ فرسٹ ایڈ نہ ملے تو یہ جان لیوا ہو سکتی ہے. یہ جو بھی ہے نا سانس کی نالی کا مسئلہ، یہ ہوتا خطرناک ہے، یہ بعض اوقات جان لیوا ہوتا ہے. تو یہ ہوگی فورن باڈی. فورن باڈی میں آپ یہ دیکھیں نا، اگر ایک بندہ ڈوب جاتا ہے تو وہ پانی سانس کی نالی میں چلا جائے تو وہ بھی تو فورن باڈی ہے نا، اس سے بھی موت واقع ہو جاتی ہے. اور پھر جب لوگ اس کو باہر نکالتے ہیں، اگر اس میں کوئی سانس ہو تو وہ اس کو اس مینیور سے جو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ایپی گیسٹرم کے اوپر دباتے ہیں تو وہ پانی پھیپھڑوں سے نکل جاتا ہے اور جان بچ جاتی ہے. پھر اس کے بعد لیرنجیل ٹیومر بھی ہوتا ہے، یعنی لیرنگس کے اندر کوئی ٹیومر ہو جائے، گروتھ ہو جائے یا کینسر ہو جائے تو وہ یہ رکاوٹ پیدا کر کے تو یہ سانس کو بند کر دیتا ہے. اس کے بعد پھر ووکل کارڈز کا پیرالسس. اگر کسی ٹراما کی شکل میں یا کسی وجہ سے ووکل کارڈز کو یا صوتی دھاگوں کو جو نرو سپلائی جا رہی ہے وہ کٹ جائے، اور یا اس کو کسی بیماری کی وجہ سے پیرالسس ہو جائے تو وہ جو ووکل کارڈز ہیں وہ فلیسڈ ہو جاتے ہیں. فلیسڈ ہونے کے بعد وہ تھک ہو جاتے ہیں، تھک ہونے کے بعد وہ سانس کی نالی کا منہ بند کر دیتے ہیں، اور جو انتہائی ڈینجرس ہے. اس کے بعد ایپیگلوٹس میں اگر انفیکشن ہو جائے اور یہ سوج جائے اور یہ سوج کے موٹا ہو جائے اور یہ سانس کی نالی کو بند کر دے تو یہ جو ہے نا وہ رکاوٹ پیدا کر دیتا ہے. اس سے بھی اسٹرائڈر پیدا ہوتا ہے، آواز پیدا ہوتی ہے، اور پھر اس کے بعد یہ سانس بالکل ہی بند کر دیتا ہے اور جان لیوا بھی ہوتا ہے. اور ویورز، یہ جو ٹونسلز ہیں جو گلے کے اندر ہوتے ہیں، اگر ان کے ارد گرد پیپ پڑ جائے انفیکشن کی وجہ سے اور وہ زیادہ ہو جائے کہ جس سے پورا ٹونسلز بھی سوج جائیں اور گلا بھی سوج جائے اور وہ سانس میں رکاوٹ پیدا کرے تو اسٹرائڈر پیدا ہوتا ہے اور سانس جو ہے نا سانس کی نالی کا منہ بند ہو جاتا ہے. پھر اگین یہ جان لیوا ہو سکتا ہے. اسی طرح اگر گلے کی پچھلی دیوار، بیک سائڈ پہ دیوار کے سب کوٹینیس ٹشو کے نیچے، میوکس کے نیچے سب میوکوزل اگر انفیکشن ہو جائے اور ایبسس بن جائے اور پیپ پڑ جائے اور وہ اتنی زیادہ ہو جائے کہ گلا بند کر دے، سانس بند کر دے، تو اس سے بھی اسٹرائڈر پیدا ہوتا ہے اور یہ بھی جان لیوا ہے. اس کو جو ہے نا اس انفیکشن کو ریٹرو فیرنجیل ایبسس کہتے ہیں. یعنی انفیکشن کے بعد جو پیپ پیدا ہو جاتی ہے، جو میوکوزا کے اندر اکٹھی ہو جاتی ہے اور اس کو سوجن پیدا کر دیتی ہے، وہ باہر پیدا کرتی ہے، جو رکاوٹ پیدا کر دیتا ہے سانس کی نالی میں، یہ ریٹرو فیرنجیل ایبسس ہے. پھر اس کے بعد ٹریکیا میں اگر زخم ہو جائے یا سٹینوسس ہو جائے کسی الرجی کی وجہ سے تو وہ بھی سانس کی نالی کو بند کرتا ہے اور بند ہونے سے ویز یا اسٹرائڈر پیدا ہوتا ہے. صرف یہی نہیں، نفسیاتی بیماریاں بھی سٹینوسس پیدا کر سکتی ہیں. وہ تناؤ کی وجہ سے جو مسل ہے وہ اتنا ٹائٹ ہو جاتا ہے، سوراخ اتنا باریک ہو جاتا ہے ٹریکیا کے اندر کہ وہ اسٹرائڈر پیدا کرتا ہے. ویورز، فرسٹ ایڈ میں آپ کیا کر سکتے ہیں اگر ایسا کوئی پیشنٹ آ جائے یا گھر میں کوئی ایسا مریض ہو یا کوئی بچہ کہ جس کو آپ دیکھیں کہ سانس لینے میں وہ گیسپنگ کر رہا ہے، یعنی اس کا سانس اکھڑ رہا ہے اور آواز بھی بڑی خوفناک نکال رہا ہے، تو آپ فوری طور پہ تو آپ اس کو اسٹیم انہیلیشن دے سکتے ہیں، یا آپ اس کو اگر گھر میں نیبلائزر ہے تو آپ اس کو نیبلائز کر سکتے ہیں. تو یہ فرسٹ ایڈ ہو گئی. اور پھر اس کے بعد آپ اس کو ہاسپٹل میں شفٹ بھی کر سکتے ہیں. ہاسپٹل میں پھر ڈاکٹر صاحب بہتر سمجھتے ہیں کہ اگر وہ انفیکشن ہے تو وہ انفیکشن کا اینٹی بائیوٹک دیں گے، یا الرجی ہے تو اسٹیرائڈز دیں گے، یا دونوں کا کمبینیشن دیں گے، اور وہ کوشش کریں گے کہ انہلیشن یا اسٹیم انہلیشن یا نیبلائزیشن سے یہ ٹھیک ہو جائے. اور اگر ٹھیک نہ ہو تو پھر اس کے بعد فردر ٹریٹمنٹ وہ تجویز کر سکتے ہیں. اور جو فردر ٹریٹمنٹ کرنا ہے اس میں ایمرجنسی ٹریٹمنٹ ہوتا ہے، یعنی وہ ٹریکیوسٹمی کر سکتے ہیں. ٹریکیوسٹمی سے مراد یہ ہے کہ یہ جو ایڈمز ایپل کے نیچے ٹریکیا ہے، یہ نوچ ہے نا، اس نوچ کے اندر ٹریکیا گزر ہے، سانس کی نالی، وہ اس میں کٹ لگا کے تو اس میں کینیولا پاس کر دیتے ہیں، جس سے پھر ہوا جو ہے نا وہ ڈائریکٹ پھیپھڑوں میں جاتی ہے
اور وہ جو سٹینوسس ہے یا جو رکاوٹ ہے وہ بائی پاس ہو جاتی ہے، وہ اوپر رہ جاتی ہے. یہ ایمرجنسی میں ایسا کرتے ہیں اور تاکہ جان بچ جائے. جب اگر آپ نے پیشنٹ کی جان بچانی ہے تو پھر ایسا کیا جاتا ہے. ظاہر ہے یہ مستند ڈاکٹر صاحب ہی کرتے ہیں، یہ اینٹی اسپیشلسٹ کریں یا سرجن کریں یا کوئی بھی جو ایمرجنسی ڈاکٹر ہے وہ کر سکتے ہیں. ایمرجنسی ٹریٹمنٹ میں ایریٹینوائڈیکٹمی یعنی ایریٹینائڈ بون کو کاٹ دیتے ہیں، تو اگر اس کی وجہ سے رکاوٹ ہو رہی ہے تو وہ رکاوٹ کھل جاتی ہے. یا پھر یہ ہوتا ہے کہ جو ایئر وے ہیں ان کی ڈائلیٹیشن کرتے ہیں اور اس کے لیے اینڈوسکوپ استعمال کی جاتی ہے، اینڈوسکوپک ایئر وے ڈائلیٹیشن، کیونکہ یہ ایئر وے کو ڈائلیٹ کرنا ہوتا ہے نا. اور وہ اینڈوسکوپ آپ سمجھتے ہیں کہ اینڈوسکوپ ایک نالی کی نما کیمرہ ہوتا ہے جو آپ سانس کی نالی میں ڈال کے اس کو ڈائلیٹ کر دیتے ہیں، اس کا جو مسلز ہیں اس کو پھیلا دیتے ہیں، اس کا راستہ کھلا ہو جاتا ہے. اور ٹریکیوسٹمی تو لاسٹ ریسورٹ ہے، اگر کچھ بھی نہیں ہو رہا تو پھر آپ اس نوچ میں سے کٹ لگا کے اس کو کھول دیتے ہیں اور ڈائریکٹ سانس آنا شروع ہو جاتا ہے. بعد میں پھر جو ہے نا وہ دیکھا جاتا ہے کہ سرجن کیا لاہ عمل اختیار کرتے ہیں اوپر والی رکاوٹ کو کھولنے کے لیے تاکہ پھر ٹریکیا کو دوبارہ ریپیئر کیا جا سکے. پھر اس کے بعد سپرا گلوٹو پلاسٹی یعنی یہ بھی ایک آپریشن ہوتا ہے جس میں ایپیگلوٹس کو آپ ریپیئر کرتے ہیں. جیسا کہ اس کا نام بتا رہا ہے کہ یہ پلاسٹی یعنی یہ آپریشن ہوتا ہے ریپیئر کا، جو ڈیمیج شکل ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے. یہ ساری چیزیں ضرورت کے مطابق ہوتی ہیں، یعنی جو سرجن صاحب ڈائگنوز کریں گے اور جو بہتر سمجھیں گے وہ والا آپریشن کر دیں گے. یہ 4 میں نے آپریشن آپ کو بتائے ہیں، تو یہ چاروں میں سے کوئی ایک کر سکتے ہیں، تو اس طرح مریض کی جان بچ جاتی ہے. اب جو آپ نے ٹریکیا کو کٹ لگایا ہے تو جب وہ ٹھیک ہو جاتی ہے سانس اور وہ جو وجہ اصل ٹھیک ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد ٹریکیا کو دوبارہ ٹھیک کرنا ہوتا ہے. بعض اوقات اس کو اگر زیادہ ڈیمیج ہو، کوئی فرض کریں آپ ٹراما میں یہ ڈیمیج ہو گیا ٹریکیا، تو وہ بھی ایک ایئر وے obstruction ہوتی ہے، تو پھر اس کی تھوڑی سی ریسیکشن کر کے اس کو ریکانسٹیٹیوٹ کر دیتے ہیں، یعنی دوبارہ اس کو بنا دیتے ہیں آپریشن کے ذریعے. تو اس کو ہم ریکانسٹیٹیوشن سرجری کہتے ہیں. تو ویورز یہ ایمرجنسی پروسیجر ہے. اسٹرائڈر میں نے آپ کو ذکر کرنا تھا کیونکہ یہ کبھی کبھی زندگی میں آپ دیکھنے کو آپ کو یہ تکلیف مل جاتی ہے اور یہ بڑی خطرناک ہوتی ہے. اس لیے کبھی بھی آپ کسی کو تکلیف میں دیکھیں سانس کی تو اس کو فرسٹ ایڈ دینا سیکھیے. فرسٹ ایڈ میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو پیچھے سے پکڑ کے پیشنٹ کو تو ایسے یہ جو چیز ہے نا یہ اس کو یہاں نوچ میں رکھے نا، یہ ایپیگیسٹرک نوچ ہے، تو یہاں سے اس کو زور سے دباتے ہیں، زور سے دباتے ہیں، زور سے دباتے ہیں، اس طرح کر کے وہ وامٹ آؤٹ کر دیتا ہے. یا اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو آپ جو کوشش کریں کہ ایک نیڈل یہاں پہ پاس کر دیں ٹریکیا میں، اور وہ اس کی سانس جو ہے نا وہ بچ جائے، وہ پھر اس کو ہاسپٹلائز کر سکتے ہیں آپ. یا آپ کم از کم اپنے نزدیکی ڈاکٹر صاحب کو کہیں کہ کوئی ایمرجنسی میسر کر لیں تاکہ پیشنٹ بچ جائے. ویورز بہت شکریہ، آپ نے آج اسٹرائڈر کے بارے میں معلومات حاصل کی. انشاءاللہ جمع رہیے گا، آپ کو اگلے ویلاگ میں مزید کسی اور چیز کے بارے میں بتائیں گے. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.